अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का प्यार भरा सलाम और आदाब अपने तमाम देखने वालों, चाहने वालों, सुनने वालों को कनाडा से अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज के प्रोग्राम में काफ़ी दिलचस्प खबर आपके लिए है। सबसे पहले तो कल क्या होगा, एतवार को, मतलब अब चंद घंटे रह गए, तो उसके अंदर एतवार को जिस तरीके से इमरान खान साहब ने अपील की है सब लोगों को बाहर निकलने का, इसका आउटकम क्या होगा ये मैं आपको बताऊंगा। और दूसरा साइफर केस के अंदर जो डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी, उसके मुतालिक, और जो FIA ने शोकाज नोटिस दिए हैं, इशू किए हैं कुछ सहाफ़ियों को, 47 सहाफ़ियों को, उसके मुतालिक डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कल क्या होगा। कल देखिए आप, ये जो है ना इमरान खान साहब, एक तो इनको अकल है नहीं, वैसे इनका हर फैसला गलत हो जाता है। मसला ये होता है क्योंकि जब इंसान मगरूरियत करता है ना, बर्तरी करता है, वो उनके जहन के अंदर अभी भी खन्नास भरा हुआ है कि मैं पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर हूँ और मैं जो इशारा करूँगा तो सारे लोग आ जाएंगे। उनका जो जहन है ना, उनका जहन इस वक्त ये है कि टोटल तो पाकिस्तान की आबादी गालबन 22 करोड़ है, तो उनके जहन में है कि 25 करोड़ आ जाएंगे, इसलिए कि 3 करोड़ और नेबर कंट्री से भी आ जाएंगे इनके उसके अंदर मुजाहरे में। लेकिन क्योंकि मैं रियल टाइम के अंदर प्रडिक्शन करता हूँ कि अब से चंद घंटों बाद, तो आप ये नहीं कह सकते कि भाई ये मैं कह रहा हूँ कि 3 दिन के बाद, नहीं, चंद घंटों के बाद आप देख लीजिएगा कितने 180, ये फिगर मैं आपको किसी वजह से कह रहा हूँ, ये आप नोट कर लीजिएगा कि 180 से ज़्यादा नहीं होंगे वो, और वो भी 180 वो होंगे जो कि घरों के जो रिजेक्टेड बच्चे होते हैं ना, जो बदमाश होते हैं, गुंडे होते हैं, लुच्चे होते हैं, लुफंगे होते हैं, जो किसी काम के नहीं होते हैं, वही चंद पैसों की खातिर वो आ जाएंगे और उनको तंबू कर लेंगे पुलिस वाले, और उसके बाद उनका नज़र आप चेहरा भी नहीं देख सकेंगे। ये होगा उनका अंजाम। वैसे ही वो बिगड़े हुए हैं तो वो बिल्कुल बेड़ा गर्क हो जाएगा उनका। बहरहाल उनकी अपनी अपनी मर्जी है। इनका मकसद आपने नहीं समझा कि ये जो एतवार को जो उन्होंने अपील की किस वास्ते की। पहली तो समझ में आने वाली बात ये है ना कि इनको जो थप्पड़ मारा था, उसे जो स्पॉडर ने थप्पड़ मारा था इमरान खान साहब को, इसकी बेइज्जती का बदला लेने के लिए कि वो लोग फिर वो उठें और अवाम इसको हुकूमत को ही बता दें कि हम पॉपुलर हैं। कोई नहीं उठेगा। और दूसरे इनको थप्पड़ पड़ रहे हैं अपनी हरकतों की वजह से पड़ रहे हैं। तो ये, एक तो ये है कि एक स्कीम है, इनके प्लान है इनके जहन के अंदर कि हो सकता है कि ये इलेक्शन मुलतवी भी करवा दें, बाइकाट करवा दें अपना, कि हम नहीं लड़ते। क्योंकि ज़ाहिर है कि अगर मिसाल के, तो अगर मैं कह रहा हूँ, मैं तो 180 के वादे पे कायम हूँ, लेकिन अगर ज़्यादा हुए, थोड़े से ज़्यादा हुए और उन्होंने तोड़ फोड़ की, तो लाजिम बात है कि वो फिर हालत ख़राब हो जाएंगे ना। तो उसको बेस बना के ये पोस्टपोन करवाएंगे इलेक्शन को, खुद करवाएंगे। कल तक तो ये कह रहे थे कि इलेक्शन करवाओ, मैं 1 साल से तो एड़ियाँ रगड़ रहे थे, अब वो खुद करेंगे। देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन आप सोच लीजिए कि कितनी बेवकूफ़ी है। मेरे दोस्त से बात हुई, वो कहने लगे कि यार बाजवा जो था ना, उसने करने नहीं दिया काम, तो बहुत काम करना चाहता था। मैंने कहा, मुझे हंसी आ गई। मैंने कहा यार, घड़ी बेचने के लिए बाजवा साहब ने कहा था, 180 मिलियन पाउंड के घपला करने के लिए उन्होंने कहा था, बाजवा साहब ने कहा था, 1 अरब रुपए हेलीकॉप्टर पर ज़ाया करने के लिए बाजवा साहब ने कहा था। बाजवा ने तो जो कहा होगा, लेकिन आपने भी तो खूब लूटा है, ऐसी तो बात नहीं है। खूब लूटा है आपने, ये नहीं आपने। सबसे गुनाहगार शख्स वो होता है जो नाम यूज़ करे मदीना रियासत का। आप सोचें ना, अल्लाह की मार है इस पे, ये मैं बता दूं आपको। अब दूसरा जो टॉपिक है, दूसरा टॉपिक है कि साइफर केस के अंदर डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये उनको नज़र आ गया। उनकी बहन ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अभी मैं देखूंगा उसको, कि उन्होंने कहा कि सजाए मौत देने की तैयारी कीजिए। मैंने आपको पहले ही बता रहा था कि जो सिम्टम्स होते हैं ना, जैसे बारिश होती है तो आपको पता ही है कि किस तरीके से हवा का प्रेशर कम हो जाता है, बादल आते हैं, हवा तेज़ चलनी शुरू हो जाती है। ये यकीन मानिए, जब 4 अप्रैल 1979 को भुट्टो साहब को फांसी दी थी, बिल्कुल यही फिजा थी। मैं उनके हक़ में नहीं हूँ, मैं नहीं कहता चाहता किसी को खामखा के अंदर, लेकिन बात यह है कि जो आसार इंडिकेटर्स जो दिखा शो हो रहे हैं ना, वो उसी इनकी बेवकूफ़ी की वजह से खुद फंस गए ना। ये जो सियाह कौवा होता है ना, काला कौवा, काला कौवा खुद ही अपनी चालाकियों से फंस जाता है। ये खुद फंस गए। अब साइफर केस इनका बनता ही नहीं था, इन्होंने तो खुद ही उछाला ना। तो जाहिर है कि अब तो भुगतना ही पड़ेगा इनको। अब
سائبر کیس کلیئر کٹ کیس ہے، اس کے اندر سزا ہونی ہے. اب ان کو وکیلوں کو کہہ دیں نہیں تم مت آؤ. اب ظاہر ہے اس پر پھر جج تو ناراض ہوگا، اس کو گالی دے رہے ہیں. اب گالی دے رہے ہیں، اگر وہ چاہے تو اور مقدمے بنا سکتا ہے بڑے ٹھیک ٹھاک، اسی بات پہ بنا سکتا ہے. دونوں قریشی نے تو کبھی دیکھا ہی نہیں نا برا حال، یہ تو ہمیشہ پاؤں کی جوتی تھا، یہ تو اس لیے اس نے تو کبھی دیکھا ہی نہیں. یہ سپلائر ہے، بہت بڑا سپلائر ہے. تو سپلائر صاحب سمجھ جگہ ہوں گا سپلائر کون ہوتا ہے. یہ کوئی سپلائر ہوتے ہیں جو بیچارے ٹھیکیدار ہوتے ہیں، جو عزت والے کرتے ہیں کام، لیکن یہ دوسرے ہیں. تو اب اس سے لڑنے سے فائدہ کیا؟ لڑنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اب جو ہونا ہوگا وہ تو ہوگا، اور کوشش یہی ہے کورٹ کی کہ یہ الیکشن سے پہلے بلکہ جنوری میں ہی میرا اپنا خیال یہ کہ 31 جنوری تک ان کا تیا پانچا ہو جائے. تو اس کے بعد ویسے ہی آپ کو پتا ہے کہ الیکشن اب وہ اس پہ کر رہے ہیں بھائی الیکشن، خود ہی تو انہوں نے اپنا منشور بنا دیا تھا کہ ہم الیکشن کرائیں گے. اب جب کرائیں گے تو ظاہر ہو الیکشن کمیشن تو پوچھے گا، منشور کی کاپی جاتی ہے نا، اس میں لکھا ہوا تھا کہ بھائی تم الیکشن کرا. اب یہ کہہ رہے ہیں نا پیپلز پارٹی سے تو پوچھتے نہیں ہو، نون لیگ سے تو پوچھتے نہیں. بھائی انہوں نے تو نہیں کہا تو آپ نے نا، تو آپ پورا کریں. آپ نے اپنے اصل بندوں کو نکال دیا جو بیچارے. میں اس عورت کا پڑھ رہا تھا، وہ کہہ دیا میں تو سیدھی سادھی سی بندی ہوں، میں تو چاہتی تھی چلو سیاست میں آ جاؤں کچھ کام بن جائے. تو ٹھیک ہے، اس کو بھی نکال دیا. بھائی اگر نکال دیا تو آپ ان کو کچھ تو منہ میں ڈالیں مٹھائی. یہ تو دستور ہے پاکستان کا، وہ کیسے چپ رہیں گے مجھے بتائیں نا. تو اس لیے آپ چپ چاپ اس کو جو پٹھان کو، ساری میں پٹھان اس لیے نہیں کہہ رہا خدا نگر تعصب میں، لالا میں کہوں گا، لالا کو آپ نے کہہ دیا، وہ جا کے پتہ نہیں کہاں پشاور سے ریوڑی لے آیا کہ جی میں وہ بن گیا ہوں، صدر بن گیا. تو اس طریقے سے ہوتا نہیں ویسے عام طور سے. جس طریقے سے آپ لوگوں نے گڑبڑ کی ہے نا، تو آپ اگر خدا نہ کرے اقتدار میں آ جاتے ہیں. یہ صحیح کہا انہوں نے حافظ صاحب نے کہ بھائی ایک اگر جماعت اس پہ آ جائے کہ ملک بیچنے کے چکر میں ہو، تو اس کو تو ہمیں دیکھنا پڑے گا. سارے وہ بیٹھے، فوج کس لیے بیٹھی ہوئی ہے؟ دونوں دشمنوں کو دیکھنا ہے اس نے، باہر کے اور انٹرنل. یہ ہے پالیسی، باہر والوں کو اور انٹرنل جو ہوتے ہیں نا، اندر والے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے رازوں کا. اب اس کو چانس تو دیا، وہ کہہ رہے تھے کہ یار اس کو چانس، بھائی 3.5 سال تو لے لیے تم نے، خوب ہے عیاشی کی، اور تم نے کام کچھ بھی نہیں کیا، ٹکے کا کام نہیں کیا. تو لازم بات ہے کہ اب تم سے پوچھ گچھ تو ہوگی، سارے پوچھ گچھ ہوگی، اور آپ کو دیکھنا کہ کیسی سزا ہوتی ہے. اللہ نہ کرے میں اس کو خوشی نہیں محسوس کر رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی جیسا کرو گے ویسے ہی بھرو گے. اب رہا کہ بھائی الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اٹ از ڈاؤٹ فل ناؤ، اٹ از ڈاؤٹ فل. نمبر ایک بات یہ ہے کہ کیونکہ اس کے اندر بھی اسی کا نام آئے گا، یہی ذمہ داری اپنے اوپر لے رہا ہے یہ عمران خان، کیونکہ یہ حالات بگاڑے گا اور پھر ہمیشہ کے لیے جیل میں رہے گا، اور پھر کیسز حل ہو جائیں گے سارے، اور پھر اللہ خیر سال جیسے اس کی بہن نے کہا ہے، ہم نے نہیں کہا، اس کی بہن نے کہا ہے، تو وہ خود ہی وہ بھگتے گا. اچھا اب ایف آئی اے نے شوکاز نوٹس ایشو کی ہیں 47 ان کو جو صحافی ہیں. بالکل صحیح کیا بھائی. آپ کی اگر آپ ماں باپ کو برا کہیں گے تو وہ بچے تو خراب ہوتے ہیں ویسے ہی. اگر دو ریڈ لائن آپ کی کیا ہے، ایک آرمی ایک گورنمنٹ. اگر آپ آرمی کو برا کہیں گے اپنے ملک کی، تو دوسرے چھوڑیں گے آپ کو. وہ باہر بیٹھ کے تو ذکر بھی نہیں کیا جاتا. یہی کہا جاتا ہے نا، ہمارے بڑوں نے سکھایا، باہر گھر کی بات نہیں کرنا. اور یہ باہر بیٹھ کے جو عادل راجا پاجا جو ہے نا، یہ باہر بیٹھ کے باتیں کر رہا ہے. ایک مہدی صاحب ہے کوئی، وہ باتیں کر رہے ہیں. ایک اخبار وہ ہے جرنلسٹ، اس کا نام میں بول رہا ہوں، اس نے اپنے باپ کا انگوٹھا لگا مرنے کے بعد جائیداد پہ. آپ اندازہ کریں اس کس قسم کے تو کریکٹر ہے. اچھا سب سے امپورٹنٹ جو بات آج کے پروگرام کے اندر میں آپ لوگوں کو روشناس کرانا چاہتا ہوں نا، یہ جو قرآن کا چکر چلا ہے نا، قرآن پہ جو حلف لینے والی بات ہے نا، انہوں نے جو عمران خان صاحب نے کہا ہے، ایک تو بد اعتمادی ان کے اندر ہو گئی زیادہ، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیشہ یاد رکھیے کہ جو کریکٹر والا ہوتا ہے نا آدمی، اس کو قرآن کی ضرورت ہوتی نہیں ہے. اور جو قرآن پہ اٹھائے گا نا آدمی، اس کا مطلب ہے وہ ڈاؤٹ فل ہے. نمبر ایک بات یہ، وہ اس کی وجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم ہار گئے تو ٹھیک ہے، ہمیں کچھ گناہ تھوڑی ملے گا، ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا. لیکن اگر جیت گئے تو ہمارے پاس تو سیٹ آ جائے گی. تو قرآن اٹھانے میں کون سی دیر لگتی ہے، قرآن اٹھانے میں دیر کون سی لگتی ہے. اور جہاں تک چینج ہونے کا تعلق ہے، وہ تو وقت بتائے گا نا. آج عمران خان ہیں، کل کہیں چلے جاتے ہیں، باہر ملک میں چلے جاتے ہیں، کوئی ہوتے نہیں یہاں پہ، سین پہ نہیں ہوتے، کون پوچھتا ہے. اس طریقے سے لوگ سوچتے ہیں.
قرآن اٹھانا بہت بڑی بات ہے، اور یہ ان پہ عذاب آئے گا۔ وہ وکیل کو دیکھو، وہ کیا نام ہے، راجہ صاحب جو ہے، وہ بھی سلمان راجہ صاحب، لالچ، زندگی بھر تم نے عیش کی ہے، اب قرآن پینٹ نیچی لٹک رہی ہے، قرآن اٹھا رہے ہیں۔ او بھائی تم کہہ دو کہ بھائی مجھے قرآن اٹھانے کی ضرورت نہیں، میں نہیں چینج ہوں گا، میرے پر بلیو کرو۔ اور یہ آپ دیکھ لیجئے گا، ان میں 70 to 80%، بلکہ میں کبھی بتا رہا ہوں 90% تک جو ہے نا، یہ جو قرآن پہ جنہوں نے اٹھایا ہوا ہے یہ ہٹ جائیں گے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ساری۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ کریکٹر والے کتنے لوگ ہیں، ہو سکتا ہے کہ اچھی سچویشن ہو جائے۔ بہرحال اپنا خیال رکھیے گا، اور پروگرام پسند آئے تو لائک کیجیے گا۔ آج کا مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کو پسند بھی آئے گا، اور سبسکرائب کیجیے گا، میں آپ کے لیے اور اچھے اچھے پروگرام لے کے آؤں گا۔ خدا حافظ۔